अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज हम ताल्लुम के सबक का इंतहाई अहम पॉइंट करने जा रहे हैं। वो है ताल्लुम के नज़रियात। हमारे पास ताल्लुम के दो नज़रियात हैं, किरदारियत का नज़रिया ताल्लुम और वक़ूफ़ी नज़रिया ताल्लुम। किरदारियत का नज़रिया ताल्लुम देखते हैं। आपको जैसा कि पता है कि ताल्लुम हम कहते हैं सीखी गई चीज़ को, सीखे हुए इल्म को। तो ताल्लुम किरदारियत के नज़दीक फ़र्द के ज़ाहरी किरदार में जो तब्दीली आएगी, हम उसी को ताल्लुम कहेंगे। फ़र्ज़ करें एक फ़र्द साइकिल चला रहा है तो फिर हम कहेंगे कि फ़र्द जो है वो साइकिल चलाना सीख गया है। तो ताल्लुम को ये किरदारियत के जो हामी माहिरीन हैं वो कहते हैं आप सिर्फ़ और सिर्फ ज़ाहरी तौर पर एक फ़र्द क्या काम कर सकता है या कौन सा काम सरअंजाम दे रहा है, जब आप उसको वो काम करते हुए देखते हैं, फ़ेलियाती और ज़ाहरी तौर पर उसके अंदर जो तब्दीली रूनमा होती है, वो ताल्लुम को मुहीज और उसके रद्द-ए-अमल के दरमियान गहरे ताल्लुक़ की सूरत में बयान करते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में इनके नज़दीक ताल्लुम उस वक़्त वक़ूफ़ पज़ीर होता है जब मुहीज और रद्द-ए-अमल के दरमियान ताल्लुक़ पैदा हो जाए। इनका जो मेन पॉइंट है, जिस चीज़ पर आपने इस नज़रिए को याद रखना है वो ये है कि फ़र्द के किरदार में जो तब्दीली हमें नज़र आएगी तो उस तब्दीली की बुनियाद पर हम कहेंगे कि फ़र्द के अंदर ताल्लुम वक़ूफ़ पज़ीर हुआ है। ये या इसके हामी माहिरीन जो हैं, किरदारियत के हामी माहिरीन जो हैं, वो ये कहते हैं कि फ़र्द वही कुछ करता है जो वो किसी पेश आने वाले मुहीज के तौर पर सीखता है। आपको पता है कि मुहीज उस फोर्स को कहते हैं या उस चीज़ को कहते हैं जिसके जवाब में हम कोई अपनी जवाब ज़ाहिर करते हैं। जैसे खौफनाक चीख की आवाज़ सुनकर हमारा डर जाना या बहुत ऊंची आवाज़ सुनकर हमारा डर जाना, इसमें ऊंची आवाज़ जो होगी वो मुहीज होगा और हमारा डर जाना जो होगा वो जवाबी रद्द अमल होगा। इस में जो किरदारियत में है, जो हामी हैं वो कहते हैं कि फ़र्द का हर अमल जो है वो मुहीज के साथ जुड़ा होता है, और जब आप मुहीज बार बार अफराद पर असरअंदाज होता है तो फ़र्द की जानिब से जो रद्द अमल पैदा होता है उस रद्द अमल में पुख्तगी पैदा हो जाती है। तो इस तरह फ़र्द का ये रद्द अमल जो है वो फ़र्द के बार बार किसी काम को करने का जो अमल होता है वो फ़र्द के किरदार में मुस्तहकम और मुस्तकिल तब्दीली की वजह बन जाता है। इसी में आप एक और डेफिनेशन देखोगे कि तशरीत क्या होती है। इनके नज़दीक जब दो तजर्बात या दो वाक़यात एक ही वक्त में वक़ूफ़ पज़ीर हों और दोनों वाक़यात और तजर्बात में एक तरह का ताल्लुक़ कायम हो, यही वाक़यात जब बार बार आपके सामने वक़ूफ़ पज़ीर होते रहेंगे तो उनमें एक मुस्तकिल ताल्लुक़ पैदा हो जाएगा। बाद में अगर सिर्फ़ एक वाक़या या एक मुहीज आपके सामने ज़ाहिर होगा तो जो वाक़या उस वक़्त उस सूरत हाल में मौजूद नहीं है वो ख़ुद ब खुद आपके दिमाग में आ जाएगा। मुहीज और जवाब के इस ताल्लुक़ को माहिरीन नफ्सियात तशरीत कहते हैं, या इनकासे मशरूत भी इसको कहा जाता है। इस तजर्बे को मैं आपको मिसाल दूंगी कि आपकी क्लास की अगर दो बच्चियां बेस्ट फ्रेंड हैं और वो दोनों हमेशा इकट्ठी पाई जाती हैं मुख्तलिफ़ मकामात पर मुख्तलिफ़ क्लासेस में, तो आप जब उनको बार बार देखोगे तो आपके जहन में उन दोनों का कंसेप्ट जो होगा वो इकट्ठे का डेवलप हो जाएगा। उनमें से बाज़ औक़ात ये होगा कि अगर एक बच्ची एब्सेंट होगी क्लास में, आपको नज़र नहीं आएगी, तो जो बच्ची बैठी होगी आप उसको नहीं देखेंगे बल्कि जो नहीं आई हुई होगी उसका कॉन्सेप्ट आपके जहन में आएगा और आप उसकी फ्रेंड से पूछोगे कि आज वो क्यों नहीं है आपके साथ, आज वो एब्सेंट है। तो दो चीज़ें जब बार बार आपके सामने ज़ाहिर होती रहें, इकट्ठी होती रहें, तो उसके नतीजे में आपके जहन में जो तसव्वुर पैदा होता है उसको हम तशरीत कहते हैं। तशरीत से मुराद होती है जुड़ जाना, दो चीज़ों का आपस में इकट्ठे हो जाना। तो किरदारियत का नज़रिया ताल्लुम की जो बेस है वो ये है कि ताल्लुम हम उस तब्दीली को कहेंगे जो तब्दीली आपके किरदार में ज़ाहिर हो। फ़र्ज़ करें हम कहते हैं कि आपको कुकिंग आती है, तो जब तक आप पका कर नहीं सामने लेकर आएंगी हम उस वक़्त तक उस बात को सही नहीं मानेंगे।
یا فرض کریں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو لیسن یاد ہے، آپ سے ٹیچر پوچھتی ہیں، آپ اس کو سنا لیتی ہیں، سبق کو ٹیچر کو صحیح سنا لیتی ہیں، تو ہم کہیں گے کہ آپ کے کردار میں تبدیلی پیدا ہوئی ہے، چونکہ اس مکتبہ فکر کے لوگ کردار کی ظاہری تبدیلی کو ہی تعلم کہتے ہیں، اسی وجہ سے اس کا نام بھی کرداریت پڑا ہے۔ اس کے اور بھی بے شمار ذیلی نظریات ہیں۔ آپ کو کرداریت کی تعریف، کرداریت کے حامی ماہرین، کرداریت کے نظریات، یہ تمام سوال جو ہیں وہ معروضی طور پر آتے ہیں، اس لیے اس کو اچھے طریقے سے یاد کیجیے گا۔ کرداریت کے جو نظریات ہیں اس میں پہلا نظریہ ہے وہ ہے نظریہ ربط، یہ تھورن ڈائک نے پیش کیا، جس نے تعلم کے قوانین بھی پیش کیے تھے۔ کرداریت کا دوسرا نظریہ ہے کلاسیکی تشریح، یہ پیولاف ایک روسی ماہر نفسیات ہیں، انہوں نے یہ نظریہ پیش کیا تھا۔ تیسرا ہے فعلیاتی تشریح، یہ سکنر نے پیش کیا تھا۔ ان تمام جو نظریات ہیں ان میں محیج اور جو جوابی رد عمل ہے اس میں گہرے اور مستقل تعلق کی صورت میں ہی تعلم کو واضح کیا گیا ہے، یعنی کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی، اس کے نتیجے میں ہی کوئی نہ کوئی جوابی رد عمل پیدا ہوگا۔ تو اس کرداریت کی جو مین تھیوری ہے وہ یہ ہے کہ محیج اور جوابی رد عمل کے تعلق کو ہی ہم تعلم کہتے ہیں، اور وہ جب بار بار وقوع پذیر ہوتا ہے تو تعلم جو ہے وہ مستقل حیثیت اختیار کر جاتا ہے۔ دوسرا نظریہ ہے تعلم کا وقوفی نظریہ تعلم۔ آپ نے تعلیم کے دائرۂ عمل میں دیکھا تھا کہ فرد کے اندر 3 طرح کی تبدیلیاں پیدا ہوتی ہیں، وقوفی تبدیلی، تاثراتی تبدیلی اور مہارتی تبدیلی۔ تو وقوف سے مراد ہے ذہن۔ اس نظریے کا جو مین تھیم ہے وہ یہ ہے کہ تبدیلی آپ کے ظاہری کردار میں بعد میں ظاہر ہوتی ہے، اور آپ کے دماغ میں یا آپ کی ذہن میں وہ تبدیلی پہلے وقوع پذیر ہوتی ہے۔ تبدیلی دراصل آپ کے دماغ میں ہوتی ہے اور وہ ظاہر آپ کے ظاہری کردار سے ہوتی ہے۔ ان کے نظریات کے جو حامی ماہر نفسیات ہیں ان کے نزدیک تعلم کی بنیاد ظاہری عمل کی بجائے فرد کی وقوفی کیفیات ہیں، اور وقوفی کیفیات میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ آپ کی ذہنی صلاحیتوں کو کہہ سکتے ہیں، آپ کے فہم و ادراک یعنی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو کہہ سکتے ہیں، اور ان کے خیال میں یہی ہماری ذہنی صلاحیتیں اس بات کا فیصلہ کرتی ہیں کہ انسان کسی پیش آنے والے محیج کا جواب جو ہے وہ کس صورت میں دے گا۔ اس نظریے کے حامی جو فرد ہیں ان کے مطابق فرد کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت، فرد کے رجحانات اور جواب دینے کی جو صلاحیت ہے وہی تعلم کی بنیاد بنتی ہے۔ ان کا خیال ہے کہ فرد کی سوچ اور فکر میں جو تبدیلی ظاہر ہوتی ہے وہ فرد کے ظاہری کردار کو متاثر کرتی ہے، یعنی فرد کا ظاہری کردار جو ہوتا ہے وہ انسان کی ذہنی کیفیت کو ظاہر کرتا ہے۔ فرد ان کے خیال میں، ان کے حامی ماہرین کے خیال میں، فرد سیکھنے کے عمل میں اپنے پورے ماحول پر غور کرتا ہے اور ماحول میں موجود تمام محیجات اور واقعات میں سے اپنی ذہنی فکر اور صلاحیت کی بنیاد پر صرف وہ محیجات اور واقعات منتخب کرتا ہے جو اس کے جو مسئلہ درپیش ہے اس کو حل کرنے میں مددگار ثابت ہوں گے، اور وہ پھر جو مسئلہ ہوتا ہے اس کو حل کرنے کے لیے اپنی مربوط ذہنی کاوش یعنی اپنی مربوط جڑی ہوئی یا مکمل ذہنی صلاحیتوں کو استعمال میں لا کر کرتا ہے۔ وقوفی ماہرین کے نزدیک صرف ایک محیط اور ایک جواب کے درمیان جو تعلق ہے وہ تعلم نہیں ہے، بلکہ فرد ماحول سے صرف انہی محیجات پر توجہ دے گا جو اس کو مقصد حاصل کرنے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ فرد ضروری اور مفید محیجات کو منتخب کرتا ہے، باقی جو غیر ضروری محیجات ہوتے ہیں انہیں رد کر دیتا ہے، اور جو وہ محیجات منتخب کرتا ہے یا پھر وہ رد کرتا ہے، ان دونوں میں منتخب کرنے میں اور رد کرنے میں فرد اپنی ذہنی صلاحیتوں کو ہی استعمال میں لے کر آتا ہے، کیونکہ باطنی صلاحیتیں اور ذہنی فکر کا تعلق آپ کے وقوف یا آپ کے دماغ یا آپ کے ذہن سے ہے، اسی لیے اس نظریے کو ہم وقوفی نظریہ کہتے ہیں۔ ان ماہرین کے نزدیک اصل تبدیلی جو ہے، جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ فرد کی سوچنے سمجھنے کی یا پھر اس کے باطنی اعمال میں ہوتی ہے، اور ظاہری کردار صرف اس کو ظاہر کرتے ہیں۔ تو تعلم چونکہ ایک باطنی عمل ہے، ظاہری افعال اس کا عکس ہوتے ہیں، اس لیے ظاہری کردار باطنی تبدیلی کے بغیر ممکن نہیں ہو سکتا۔ وقوفی نظریات کے جو حامی افراد ہیں ان میں کوفکا، کوہلر، ورتھیمر، جان پیاجے، برونر، ویگوٹسکی، اوسویل اور رابرٹ گانے جو ہیں وہ اس کے اہم حامی ماہرین ہیں۔ اس کے بھی ذیلی نظریات ہیں جس میں گیسٹالٹ کا نظریہ تعلم ہے، معلومات کے تجزیے کا نظریہ ہے، بصیرت کا نظریہ تعلم ہے، اور علمی ساخت کا
نظریہ تعلم ہے۔